I'm a freelancer. So my question is to Dr. Sahib. Can you prove from Bible that Jesus did not die and rose from the dead? And your answer should be only from Bible, not from Islam. भाई साहब का सवाल है कि आप बाइबल से साबित कर सकते हैं क्या ईसा अलैहिस्सलाम ने नहीं मरा, ईसा अलैहिस्सलाम नहीं मरे और उठाए ले गए, बराबर? Yes. Do you want me to give the answer in English or Urdu? Whatever you want. Okay, मैं पसंद करूँगा अंग्रेजी, लेकिन आवाम उर्दू को बेहतर जानती है, तो इंशाल्लाह मैं उर्दू में जवाब दूंगा। तो भाई साहब का सवाल है कि आप बाइबल से, सिर्फ बाइबल से, Yes. बाकी कोई किताब से नहीं साबित कर सकते हैं कि ईसा अलैहिस्सलाम नहीं मरे, क्योंकि ईसाई मानते हैं क्या ईसा अलैहिस्सलाम मरे। तो उनका चैलेंज है मुझसे कि आप बाइबल से साबित कर सकते हैं कि ईसा अलैहिस्सलाम नहीं मरे। मैं करूँगा, पहले मैं ज़रा कुरान का हवाला देता हूँ आपके लिए, मेरे मुसलमान भाइयों के लिए। अल्लाह ताला फरमाते सूरह निसा में सूरा नंबर 4 आयत नंबर 157, उन्होंने कहा यहूदों ने, लक़द कफ़ल लज़ीना क़ालू इन्नल्लाहु यूसुफ़ इब्न मरियम, वो कहते हैं यहूद के हमने कत्ल किया ईसा अलैहिस्सलाम जो मरियम अलैहिस्सलाम के बेटे थे। और कुरान में लिखा है वमा कतलुहु वमा सलबुहु, ना उन्हें कत्ल किया ना सूली पे चढ़ा, वलाकिन शुब्बिहा लहुम, ये सिर्फ उनका वहम है। अगर जो भी इस बात पे इख्तिलाफ करता है वो बिल्कुल गलत है। तो कुरान की साफ आयत है वमा कतलुहु वमा सलबुहु, क्या ईसा अलैहिस्सलाम का ना कत्ल किया गया ना सूली पे मरे। सलबुहु एक होता है क्रूसिफिक्शन और एक क्रूसिफिक्शन, CRUCIFIXION, मतलब क्रूसिफिक्शन, सूली पे चढ़ाना और मर जाना। एक होता है क्रूसिफिक्शन, CRUCIFICTION, फिक्शन मतलब कहानी। ये कुरान में लिखा है। कुरान सही है कि नहीं है उसको फिलहाल जरा साइड पे रखते हैं, क्योंकि हमारे भाई साहब ने मुझसे सवाल किया है कि आप सिर्फ बाइबल से साबित करो। आप जानते हैं साइन ऑफ जोना? I do. माशाअल्लाह जानते। साइन ऑफ जोना में लिखा है कि अल्लाह ने यूनुस अलैहिस्सलाम, बाइबल में उसे कहा जाता है जोना, को कहा कि आप जाके दावत दो, लेकिन वो समझते हैं दावत दे के फायदा नहीं जोपा में, तो वो एक जहाज पे जाते हैं दूसरे जगह, कि वो समझते इनको दावत देना फायदा है नहीं, एकदम जाहिल लोग समझेंगे इन्हें। तो वो क्या कहते हैं, वो करते हैं एक बोट, एक सफीना में दूसरी जगह जाते हैं और आता है स्टॉर्म। और उस टाइम लोग समझते हैं कि अगर कोई अपने मालिक की बात नहीं मानता इसीलिए स्टॉर्म आता है। ये बाइबल में लिखा है कि नहीं साइन ऑफ जोना, है ना? Go on, I'm listening. जानते क्या नहीं साइन ऑफ जोना? I know. साइन ऑफ जोना 1.5 पेज की किताब है, बुक ऑफ जोना। अब बाइबल में पढ़ेंगे 1.5 पेज की किताब है। तो यूनुस अलैहिस्सलाम जिसे कहते हैं जोना बाइबल में, जब स्टॉर्म आता है वो अल्लाह के पैगंबर से बोलते मेरी गलती है। तो उस वक्त का माशरे का जो उसूल था, जो भी अपने मालिक के पैगाम के खिलाफ भाग जाता है उसको बांधना चाहिए रस्सी से और दरिया में फेंकना चाहिए। तो वो दरिया का स्टॉर्म, जो दरिया का जो स्टॉर्म को क्या कहेंगे उर्दू में? तूफान। माशाल्लाह, कभी कभी मेरा कंप्यूटर उर्दू है, इंग्लिश कंप्यूटर। तूफान आ गया था, तो तूफान आता है तो यूनुस सल्लल्लाहु अल्लाह के पैगंबर बोलते मेरी गलती है। तो जब वो कहते मेरी गलती है
اور وہ والنٹر کرتے ہیں کہ مجھے پھینکو، ان کو باندھنے کی ضرورت نہیں، ہڈی توڑنے کی ضرورت نہیں، تو ان لوگ یونس علیہ السلام جونا کو پکڑ کے دریا میں پھینکتے. صحیح ہے کہ نہیں؟ یہ بائبل میں لکھا ہے کہ نہیں؟ بک آف جونا چیپٹر نمبر 1 سے شروع ہوتا ہے، لکھا ہے کہ نہیں بائبل میں؟ لکھا ہے. بالکل صحیح. جب وہ جونا کو یونس علیہ السلام کو دریا میں پھینکتے، یونس علیہ السلام زندہ تھے کہ مرے تھے؟ وہ زندہ تھے. زندہ تھے، بالکل صحیح. وہ دریا میں جاتے، اس یونس علیہ السلام کو ایک مچھلی آ کے نگل لیتی ہے. جب مچھلی نگلتی ہے، پہلے ذرا میں حوالہ دوں گا کہ عیسیٰ علیہ السلام کہتے ہیں بائبل میں کہ you have asked me for sign, no sign shall I show you except the sign of Jonah. جب یہود آ کے پوچھتے آپ کا کیا ثبوت، کیا آپ اللہ کے پیغمبر ہے، تو وہ کہتے ہیں میں آپ کو کوئی بھی معجزہ نہیں دکھاؤں گا، صرف sign of Jonah. As Jonah was 3 days and 3 nights in the belly of the fish, so shall the Son of Man be 3 days and 3 nights in the belly of the earth. یعنی عیسیٰ علیہ السلام کہتے ہیں جب انہیں کہا جاتا ہے کہ ہمیں معجزہ دکھاؤ، تو عیسیٰ علیہ السلام کہتے ہیں میں آپ کو کوئی بھی معجزہ نہیں دکھاؤں گا، صرف سائن آف جونا. اور جس طریقے سے جونا یونس علیہ السلام مچھلی کے پیٹ میں تھے 3 دن اور 3 رات، اسی طریقے سے میں دھرتی میں رہوں گا 3 دن اور 3 رات. برابر. ابھی سائن آف جونا میں جب مچھلی آ کے نگلتی ہے یونس علیہ السلام کو، تو یونس علیہ السلام جونا زندہ تھے یا مردہ تھے؟ جونا زندہ تھے. ماشاء اللہ. 3 دن اور 3 رات مچھلی سمندر کے گول گھومتی ہے. 3 دن اور 3 رات تک جونا زندہ تھے یا مر جاتے؟ زندہ تھے. زندہ تھے. اگر مریں گے تو معجزہ نہیں نا. عام انسان جب دریا میں پھینکیں گے طوفان ہے، مر جائے گا. جونا زندہ تھے تو معجزہ ہے. مچھلی آ کے نگلتی، عام انسان کو مرنا چاہیے. جونا یونس علیہ السلام زندہ ہے تو معجزہ پہ معجزہ. 3 دن اور 3 رات مچھلی سمندر کے گھومتی ہے، عام انسان کو مرنا چاہیے. جونا یونس علیہ السلام زندہ ہے، معجزہ کیا معجزہ پہ معجزہ. 3 دن کے بعد 3 رات کے بعد مچھلی جونا کو الٹی کرتی ہے شور کے اوپر، سمندر کے کنارے ایک بیچ کے اوپر جونا کو لا کے الٹی کرتی ہے. جونا زندہ تھے کہ مر جاتے؟ جونا زندہ تھے. زندہ تھے. معجزہ کا معجزہ کا معجزہ کا معجزہ. ابھی میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں، آپ عیسیٰ علیہ السلام نے کہا میں آپ کو کوئی بھی نشانی نہیں دکھاؤں گا، کوئی بھی معجزہ نہیں دکھاؤں گا، صرف سائن آف جونا. جس طریقے سے جونا 3 دن 3 رات مچھلی کے پیٹ میں تھا، اسی طریقے سے میں 3 دن اور 3 رات دھرتی کے اندر رہوں گا. میں پوچھنا چاہتا ہوں، آپ کے بائبل میں لکھا ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام کو صلیب پہ لگایا گیا تھا، لکھا ہے کہ نہیں؟ جی لکھا. ابھی صلیب پہ نکالنے کے بعد انہیں رکھا جاتا ہے سپلکر. سپلکر مطلب ایک قبر. پرانے زمانے میں قبر ایسی ہوتی تھی کہ بڑا روم رہتا تھا. آج کل جیسے میں مسلمان کا ویسا نہیں، بڑا روم جس کے اندر لمبی قبر رہتی ہے، آدمی آرام سے رہ سکتا ہے. تو سپلکر کے اندر عیسیٰ علیہ السلام تھے. بائبل میں لکھا ہے کہ نہیں؟ لکھا ہے، لیکن سر آپ کا جواب جو ہے وہ 100% غلط ہے. میں جواب دیا ہی ابھی تک کے. آپ نے یہی جواب دیا ہے. کیا جواب دیا ہے؟ کہ جیسے جونا مچھلی کے پیٹ میں 3 دن زندہ رہا تھا، آپ کا مطلب یہ ہے کہ جیسس بھی زندہ تھے، وہ مرے نہیں تھے. میرا مطلب نہیں، میرا مطلب نہیں. عیسیٰ علیہ السلام فرماتے ہیں بائبل میں کیا فرماتا ہوں؟ سر میں آپ کو کریکٹ کر دیتا ہوں. اچھا کریکٹ کرو. میں نے کمپلیٹ نہیں کیا نا.
Okay, میں نے کمپلیٹ کدھر کیا؟ آپ نے جواب ہی نہیں دیے. میں آپ کو پوچھنا چاہتا ہوں جب عیسیٰ علیہ السلام قبر میں تھے زندہ تھے یا مردہ تھے؟ He was dead. انے یونس علیہ السلام جونا کے جیسے نہیں تھے؟ آپ نے ابھی کچھ دیر پہلے کہا کہ جونا زندہ تھے, ابھی آپ کہتے موسیٰ علیہ السلام مردہ تھے. عیسیٰ علیہ السلام. ارے بھائی مجھے بولنے تو دو, میں بات ہی نہیں کر رہا ہوں, بولے کریکٹ کرنے دو. کمپلیٹ کر لیں. میں جانتا ہوں کہ آپ نے میری کیسٹ سن چکے, آپ تیار ہو کے آئے, میں آپ کو موقع دوں گا, پہلا مجھے بات تو کمپلیٹ کرنے دو. بات ہی کمپلیٹ میں کریکٹ ہوں. میں نے غلطی کدھر کی؟ آپ کو جواب دینے کا, مجھے تھوڑی. آپ نے کہا کیا جونا زندہ تھے, کہا کہ نہیں؟ جی جونا زندہ تھے. آپ نے کہا کہ جیسس کرائسٹ مر گئے, میں نے کہا کہ آپ نے کہا؟ میں نے کہا. تو غلطی میں فرام ایگزامپل. تو میری غلطی کدھر؟ آپ جواب دے رہے, میں غلطی کر رہا ہوں. پروفیسی کو سمجھنے میں آپ کی غلطی ہے. ارے بھائی جواب آپ دینے کا, میں دے رہا ہوں. یو کین ٹرائی. ٹرائی کی بات نہیں, جواب آپ دینے کا, میں دے رہا ہوں. آپ جواب دیں, لیکن میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ جو پوائنٹ آپ اٹھا رہے ہیں that's a silent point from this story. جواب آپ دینے کا, میں دے رہا ہوں. آپ جواب دیں. نہیں, میں آپ سے جواب پوچھ رہا ہوں, تو جواب جب آپ دے رہے آپ مجھے بولے میں غلط ہوں. عجیب ہے, میں سوال پوچھ رہا ہوں, آپ جواب دے رہے ہو, بولتے میں غلط ہوں. میں اگر آپ کے جواب سے اختلاف کروں گا پھر آپ بول سکتے ہیں نا. اختلاف کرنے کے پہلے آپ بولتے یو آر رانگ, یو آر جمپنگ دا گن. انگلش میں جانتے جمپنگ دا گن کیا کہتے ہیں؟ You're doing the same. Sorry? You're doing the same. You are doing the same. That's not the point from the prophecy which you are highlighting. The point is the 3 days and 3 nights idiom which is used in the Old Testament and the book of Ezra and the sign of Jonah, and this is the case of Jesus. I am not talking about 3 days and 3 nights. I am not at all coming to the one part of the prophecy. I am not talking about 3 days and 3 nights. I am talking about as was Jonah. What is as was Jonah means? جس طریقے سے جونا تھا اس طریقے سے عیسیٰ, وہ 3 دن اور 3 رات پہ بعد میں آئیں گے. آپ لائن سے جاؤ نا. جمپنگ دا گن مطلب اڑی مارنا. لائن سے جاؤ نا, 1 2 3 4 5. آپ کو ڈائریکٹ جانے کا میڈیکل کالج میں پہلا فرسٹ اسٹینڈرڈ تو پاس کرو, سیکنڈ اسٹینڈرڈ تو پاس کرو. آپ کو اگر پتا نہیں جمپنگ دا گن کس کو کہتے ہیں تو آپ کے انگریزی کمزور ہے. کیا کہا عیسیٰ علیہ السلام نے؟ جس طریقے سے جونا, تو جس طریقے کا بھی تشریح ہو رہی ہے 3 دن اور 3 رات تو بعد میں آئیں گا. آپ سمجھتے ہیں کہ نہیں اردو؟ کیا میں انگلش میں بات کروں؟ سمجھتا ہوں. سمجھتے ہیں نا. تو اب آپ جمپ کیوں کر رہے بھائی؟ ایک ایک پروفیسی کو لائن سے لو نا. عیسیٰ علیہ السلام نے کہا میں آپ کو کوئی بھی نشانی نہیں دکھاؤں گا, صرف جونا کی نشانی دکھاؤں گا. یہاں تک کہ سمجھے آپ؟ سمجھے گئے نہیں یہاں تک کہ؟ جی جی سمجھ گئے. اس کے بعد اور جس طریقے سے کا مطلب کیا؟ جیسے کہ جونا مچھلی کے پیٹ میں, آگے کی بات بعد میں کریں گے, اس طریقے سے میں 3 days and 3 nights آگے آئیں گا. پہلا فرسٹ اسٹینڈرڈ تو پاس کرے. آپ مجھے بتائیے, آپ نے خود کہا کہ جونا زندہ تھے, میں نے کہا کہ آپ نے کہا؟ بائبل میں لکھا ہے جونا زندہ تھے. ہاں لیکن آپ نے کہا نا, میں نے تو نہیں کہا نا. جی جی. اچھا, پھر میں نے پوچھا آپ کو عیسیٰ علیہ السلام کیسے تھے, زندہ تھے یا مردے تھے؟ وہ مردہ تھے. بائبل میں کدھر بھی نہیں لکھا وہ مردہ تھے. آپ ایک I can prove you wrong. بائبل کے اندر ایک ریڈ لیٹر, وہ پال کہتا ہے, دوسرے لوگ کہتے ہیں, ثبوت نہیں ہے. I can prove you wrong. سنیے, اگر مان لو آپ صحیح ہے, اگر بائبل میں لکھا ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام مرے, اور عیسیٰ علیہ السلام نعوذ باللہ جھوٹے ہیں, نعوذ باللہ معاذ اللہ, یہ آپ کی غلط انڈرسٹینڈنگ ہے پروفیسی کو لے کے. نہ تو جیسس غلط ہے اور نہ ہی مثال غلط ہے. انہوں نے بولا کہ جس طرح جونا 3 دن
मछली के पेट में रहे वो कब्र में रहेंगे, और एक नॉलेजेबल और एक समझदार इंसान समझ सकता है कि कब्र के अंदर किसको रखा जाता है। हाँ, कब्र में मुर्दे को रखा जाता है, राइट, बराबर। तो क्या जोना मुर्दा था? नहीं, मुर्दे को रखा। सुनिए सुनिए सुनिए, ये आम आदमी है, आम लोग को कब, आम इंसान मुर्दे को जला जाता है, लेकिन जोना अल्लाह के रसूल थे, वो जिंदा बच गए तो ही मौजूदा रहेगा ना। तो उसी तरीके से ईसा अलैहिस्सलाम भी अल्लाह के रसूल थे। अगर मुर्दे को कब्र में डाला और ईसा अलैहिस्सलाम को डाला तो मौजूदा है क्या? सर मौजूदा यहाँ पे पॉइंट नहीं है। सुनिए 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 मेरी बात। अल्लाह के पैगंबर ईसा अलैहिस्सलाम कह रहे, मैं आपको कोई भी निशानी नहीं दिखाऊंगा। अगर ईसा अलैहिस्सलाम मर गए तो निशानी क्या बात है भाई? मौजूदा तो है ही नहीं, क्या बेवकूफ बना रहे दुनिया को? आपके हिसाब से ईसा अलैहिस्सलाम ने झूठ बोला, और इसकी तो मैं जब कभी भी आपकी बात नहीं मानूंगा, क्योंकि ईसा अलैहिस्सलाम हमारे पैगंबर है। हम उसको आपसे ज्यादा मोहब्बत करते हैं, आप उसको जलील करते हैं। अरे एक सेकंड छोड़ो, आधे घंटे से बात कर रहे, एक सेकंड क्या, एक सेकंड तो हो गया, एक सेकंड ना, चलो एक सेकंड दिया, एक सेकंड, एक खत्म खत्म। क्या चिट्ठी चिट्ठी क्या देख रहे? आपने एक सेकंड मांगा, मैंने एक सेकंड दिया कहने आपको, मैंने एक सेकंड दिया कहने, सच बोलो, आप अगर सच्चे इंसान है, मैंने एक सेकंड दिया कहने आपको, हाँ क्या नहीं? सर एक घंटे को भी कहते हैं आपके जबान में, मेरे जबान में नहीं। एक सेकंड को एक घंटा बोलते, यही तो बेवकूफ है आप, इतने बेवकूफ आप है, एक सेकंड एक घंटा को कहते हैं। वाह वाह वाह, ये कौन से कक्षा में आप पढ़े? कौन से स्कूल में सिखाया जाता है एक सेकंड एक घंटा है? क्या आपकी क्या इंग्लिश है आपकी? किधर से आप पढ़े? पाकिस्तान के स्कूल से पढ़े? कौन आपको डिग्री दिया है? कंटिन्यू रखिए, मैं जवाब सुनना चाहता हूं। कौन आपको डिग्री दिया है? सर आप अपना जवाब कंटिन्यू करें। आप क्या स्कूल पढ़े? स्कूल पास किया आपने? आपने स्कूल पास किया? हाँ क्या नहीं? आई डिड। कौन से स्कूल में पास किया आप? पोस्ट ग्रेजुएट कॉलेज। पोस्ट ग्रेजुएट कॉलेज? स्कूल को कॉलेज बोल रहे हैं। मैं कौन से स्कूल पास किया, कॉलेज की बात करते? सर you ask about my degree। मैं आपको पूछा, कौन, वो पहले पूछा, जवाब नहीं दे, कौन से स्कूल से पास किया आप? सर यू वेस्टिंग टाइम, जस्ट गो टू द पॉइंट प्लीज। आपने गलत बोले, हाँ क्या नहीं पहला बोलो, नहीं तो छोड़ दो माइक्रोफोन। एक सेकंड आपने गलती की है, मानेंगे तो आगे जाऊंगा, अगर आप नहीं मानेंगे तो बेवकूफ है, और मुझे बेवकूफ से बहस नहीं करना है। कुरान में लिखा है जाहिल इंसान आता है तो कालू सलामा। आप अगर गलती मानते मैं आगे बढ़ूंगा, गलती नहीं मानते तो छोड़ दो माइक्रोफोन। मैं बेवकूफ इंसान नहीं हूं। आप मानते आपने गलती की तो आगे बात कर सकते, नहीं मानते तो माइक्रोफोन छोड़ दीजिए। मैं एक सेकंड वो एक घंटा नहीं मानता हूं। That's fine, आप कंटिन्यू करें, जवाब मैं सुनना चाहता हूं। आप मानते कि आपने गलती की है? सर मैंने पंजाबियों की मिसाल दी है जो कि गलत है, दैट्स फाइन, आई एम रॉन्ग। हाँ ऐसा बोला, अच्छी लेकिन हिकमत से बात करो। हर पंजाबी जानता है कि ये सच है, हम लोग ऐसा बोल लेते हैं। हर पंजाबी, मैं गलत हूँ? हर पंजाबी, ओ भाई पंजाब में क्या एक सेकंड को एक घंटा बोलते हैं? हाँ क्या नहीं बोलते हैं सर, ये बोलते हैं एक सेकंड में घर आ रहे हैं लेकिन जाते हैं एक घंटे में। वो गलत बोलते हैं ना। अगर कोई गलत करते तो आप भी उसको एक सेकंड में, मैं कभी नहीं बोलता हूं। अगर वो बोलते हैं और गलत करते हैं, आप दोहराते, वो सही थोड़ी। कितने लोग ऐसी चीज करते। हम पंजाबी बात नहीं कर रहे, हम या क्या बात कर रहे? हम पंजाबी बात कर रहे, हम इंग्लिश बात कर रहे ना। सर कैन यू प्लीज आंसर द क्वेश्चन? क्वेश्चन क्या? आप लेकिन गलत बोल रहे, गलती क्या, इकरार करेंगे तो आगे जाएंगे ना। आई डिड ऑलरेडी। हाँ तो अभी मैं कह रहा हूं आपसे, यहाँ ईसा अलैहिस्सलाम कहते हैं कि मैं आपको कोई भी निशानी नहीं दिखाऊंगा, सिर्फ साइन ऑफ जोना। जिस तरीके से जोना आप बोलते कि कब्र में मुर्दे को जाला डालता है, तो क्या जोना मुर्दे थे? चलो मान लिया आपकी बात, कब्र में मुर्दे को डाला जाता है। क्या जोना मुर्दे थे मछली के पेट में? हाँ क्या नहीं? वो
अरे that's not the point. क्या आप क्या आप एक साइलेंट पॉइंट को हाईलाइट कर साइलेंट पॉइंट को नहीं हाईलाइट कर रहा हूँ, मैं एक अहम पॉइंट को हाईलाइट कर रहा I हूँ. can prove you wrong in a second if you let me speak. वापिस से बात कर रहे, सेकंड गलती मानने के बाद फिर से गलती करते. लेट मी स्पीक. ये बहस करने का है. आप ऑडिटोरियम लो, मेरे बहुत से स्टूडेंट आपके साथ बहस करेंगे. आप मलेशिया आओ, With any debater, so that's why I'm मलेशिया आओ, Sir, मलेशिया आओ. मेरे बहुत से स्टूडेंट है. यहाँ बहस करने की जरूरत नहीं है. मैं किससे बहस करने, सवाल जवाब का सेशन है. मैंने इतनी मोहब्बत से मेरे गैर मुस्लिम भाई को वक्त दिया. इतने लोग, कितने हजारों लोग ठहर रहे, आप इनका वक्त जाया कर रहे. मैं इतने मोहब्बत से इजाजत दे रहा हूँ. गिव मी वन सेकंड. ये अकड़पन आपका. मैं आपसे मोहब्बत करता हूँ. 1 सेकंड में गलत साबित करूंगा. कितने बार आपने दोहराया. आप जब साइन को नहीं जानते, आप वक्त जाया कर रहे लोग का. हम लोग को वक्त जाया करने का वक्त नहीं है. सर बाइबल को गलत कोट करेंगे तो मैं आपको टोकूंगा. क्या गलत कोट किया? मैंने कुछ भी गलत हवाला दिया? Yes, you did. क्या दिया? बोलो, मैंने क्या गलती किया? बोलो. साइन ऑफ जोना में एक साइलेंट पॉइंट को हाईलाइट किया. हो साइलेंट पॉइंट. जो प्रोफेसी है उसको आप बता नहीं रहे, और जो उसमें पॉइंट नहीं है अच्छा, उसको आप हाईलाइट कर रहे हैं. अच्छा, उसमें लिखेला साइलेंट पॉइंट. कौन से बाइबल में लिखेला है साइलेंट पॉइंट? बताओ आपको. कौन से आप रेफरेंस दो, बाइबल का रेफरेंस दो. सुनिए, मेरी बात सुनिए. ये डिबेट का वक्त नहीं है. ये वक्त इतना लेट है, 12 बजने को आ रहे, आप इतना वक्त जाया कर रहे, कोई इल्म हासिल नहीं हो रहा है. साइलेंट पॉइंट है. किधर लिखा है बाइबल में साइलेंट पॉइंट? ये तुम्हारी बेवकूफी है, तुम्हारी बेवकूफी है. मैंने बड़े बड़े पादरी से डिबेट किया है. तुम क्या पादरी है क्या? पादरी को डिबेट किया. कितने डिबेट मौजूद है. पादरी का काम डिबेट नहीं होता. अरे भाई छोड़िए, आप तो एकदम, क्या बोलूं मैं, मुझे वक्त ही नहीं बोलने के लिए. आप एक सर आधे घंटे में मैंने 28 मिनट आपको सुना, आपने मुझे 2 मिनट भी नहीं बोलने दिया. हाउ कैन आई प्रूव यू रॉन्ग? चलो 2 मिनट दिया, शुरू करो. चलो 2 मिनट. 1 मिनट 55 सेकंड बाकी है. मैं आपको जीसस की कोटेशन देता हूँ. मार्क मैथ्यू चैप्टर 16 वर्स 21. He must go to Jerusalem and suffer many things at the hand of the elders and the chief of the priest and the teacher of the law, that he must kill him, and he will, on the 3rd day he will raise up again. So Jesus की बात मानो या आपकी बात मानो, जो मिसाल आपने दी है उसमें टाइम पीरियड ईडियम है जिसको कहते हैं 3 days and 3 nights. कि यीशु मसीह कह रहे हैं कि मैं 3 दिन कब्र में रहूंगा. एक समझदार इंसान समझ सकता है कि कब्र में किसको रखा जाता है. जो पॉइंट आप बता रहे हैं वो म्यूट है, वो हाईलाइटेड नहीं है. जैसे मैं मिसाल के तौर पर देता हूँ कि एक बंदे का कलर बहुत ज़्यादा सफ़ेद है, मैं उसको कहता हूँ बर्फ़ की तरह सफ़ेद हो. और एक बंदे की बॉडी ठंडी है, उसको कहता हूँ मैं आपके बर्फ़ की तरफ ठंडे हो. जहाँ पे मैं कलर को रेफ़र कर रहा हूँ वहाँ पर मेरा दूसरा पॉइंट नहीं है, और जहाँ पे मैं टेम्परेचर को रेफ़र कर रहा हूँ वहाँ पे मेरा दूसरा पॉइंट साइलेंट है. जीसस आपको 3 days और 3 nights कब्र में रहने की बता रहे हैं, और आप एक म्यूट पॉइंट को हाईलाइट कर रहे हैं कि जोना वहाँ पे दुआ कर रहा था, जोना ने वहाँ पे खाया था कि नहीं पिया था. That's not the point from this example. So I gave you the Jesus quotation. Jesus did confirm he will die and he will raise up again. So you're wrong. अभी भी 15 सेकंड बाकी है. I give you my 15 seconds. खत्म. अभी आप चुपचाप सुनेंगे मुझे. Yes. इसको 2 मिनट दिया क्या नहीं मैंने कब कहा कि ईसा अलैहिस्सलाम नहीं मरेंगे? जरूर मरेंगे. वो जब हर इंसान मरेगा, जब ईसा अलैहिस्सलाम दूसरी बार दुनिया में आएंगे जरूर मरेंगे. मैंने कब कहा नहीं मरेंगे? आपको पढ़ने ही नहीं आता है बाइबल. ईसा अलैहिस्सलाम ने कहा साइन ऑफ जोना में कि आपको मैं कोई भी निशानी नहीं दिखाऊंगा, सिर्फ साइन ऑफ जोना. जिस तरीके से यूनुस अलैहिस्सलाम जोना मछली के पेट में थे, उस जो आपने रेफरेंस कोट किया उसमें लिखा था कि ये साइन ऑफ जोना है. नहीं, अगर ईसा अलैहिस्सलाम मर जाते तो मौजूदा है ही नहीं.
وہ پیغمبر ہے ہی نہیں. اگر لکھا ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام مریں گے, میں نے کب کہا کہ نہیں مریں گے؟ ہر انسان مرے گا. کل نفس ذائقۃ الموت, قرآن کی آیت ہے, سورہ عمران سورہ نمبر 3 آیت نمبر 85. آپ تو, میں نے کبھی کہا کہ عیسیٰ علیہ السلام نہیں مریں گے؟ عیسیٰ علیہ السلام واپس آنے والے, واپس آنے کے بعد ضرور مریں گے. میں نے کب, ابھی چپ بیٹھیے آپ, ابھی آپ چپ بیٹھیے, یہ بحث کرنے کا موقع نہیں. اتنے پیار سے آپ کو بولنے کا موقع دیا, میں آپ کو میرا 15 سیکنڈ دے دیا. ابھی آپ چپ بیٹھیے, چپ بیٹھیے, سنیے, ماننے کا مانیے, نہیں تو جائیے. ہم لوگ کا وقت مت ضائع کیجیے. ایک حد ہوتی ہے صبر کی, صبر کی ان اللہ ما حد ہوتی ہے. لیکن صبر کر کے لوگ کو اتنا وقت ضائع کر رہے, نہیں 2 جمع 2 5, 2 جمع 2 5, کیوں کیا میں سنتے رہوں کیا؟ سر یہ پرانی مثال ہو. آپ کیوں بات کر رہے ہیں؟ ابھی چپ بیٹھیں گے آپ ذرا. Create your own website with ease using Hostinger AI Website Builder. Simply describe what you need in the prompt box and let AI generate. آپ چپ بیٹھیں گے؟ اس کا مائکرو فون کو بند کیجیے. اس کے مائکرو فون کو بند کیجیے پہلا. والنٹیئرز پلیز ان کو روکیں. اس کے مائکرو فون کو بند کیجیے. یہ اپنا وقت ضائع کر رہا ہے. یہ سب لوگ کو 1 سیکنڈ 1 گھنٹہ بولتا ہے. اگر بائبل میں لکھا ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام مریں گے, میں نے کب کہا نہیں مریں گے؟ لیکن یہ جب عیسیٰ جب ان سے کہتے ہیں کہ شو اس سم سائنس, کچھ معجزہ دکھاؤ, تو عیسیٰ علیہ السلام کہتے ہیں میں آپ کو کوئی بھی معجزہ نہیں دکھاؤں گا. اگر قبر میں ڈالنے کا مر گیا تو معجزہ ہوتا ہے کیا؟ نہیں ہوتا ہے معجزہ. معجزہ ہوتا ہے کیا؟ نہیں ہوتا. معجزہ کب ہوئے گا؟ جب قبر میں زندہ ہے. اس کو اتنا پتا نہیں کہ معجزہ قبر میں کس کو ڈالتے, مردے کو ڈالتے, تو معجزہ ہوا ہی نہیں. اگر یونس السلام بھی مر جاتے تھے اور پھر زندہ ہوتے تھے تو بول سکتے تھے ہاں بھائی عیسیٰ علیہ السلام بھی مر گئے اور زندہ ہوئے. بائبل میں کا لکھا ہی نہیں. سائلنٹ پوائنٹ. کیا سائلنٹ پوائنٹ بھائی؟ لوگ کو کیا بیوقوف بنانے ہے؟ کیا سائلنٹ پوائنٹ؟ صاف ہے. ایک بیوقوف کو بھی سمجھ میں آتا ہے, آپ کو نہیں سمجھ میں آتا, میں کیا کروں؟ قرآن کہتا ہے قالوا سلاما, آپ ان کو سلام بولو, آپ پہ امن رہو. تو یہ جو پوائنٹ ہے یونس علیہ السلام کا, سائن آف جونا, عیسیٰ علیہ السلام کہتے ہیں کہ میں آپ کو کوئی بھی معجزہ نہیں دکھاؤں گا. صرف یونس علیہ السلام کا سائن آف جونا, جس طریقے سے جونا یونس علیہ السلام مچھلی کے پیٹ میں 3 دن اور 3 رات تھے, اسی طریقے سے میں زمین میں 3 دن اور 3 رات رہوں گا. باقی لوگ تو سمجھیں گے, یہ آدمی تو گیا وقت. باقی لوگ کو تو سمجھاؤ. یہاں کے مسلمان بھائی لوگ نے بائبل تو نہیں پڑھی, کچھ لوگ نے پڑھی ہوئیں گی, ان کو تو سمجھاؤ بائبل میں کیا لکھا ہے. یعنی بائبل میں صاف طور کے لکھا ہے کہ او عیسائی سمجھو, عیسیٰ علیہ السلام نہیں مرے. قرآن میں لکھا ہے سورہ نساء میں سورہ نمبر 4 آیت نمبر 158, وما قتلوہ وما صلبوہ. 157, نہ انہیں کا قتل کیا گیا نہ ان کو سولی پہ چڑھایا گیا, ولیکن شبہ لہم. اگر جو بھی اس میں ڈفر کرتا ہے وہ غلط ہے. اور اللہ نے ورس نمبر 158 سورہ نساء چیپٹر 4, اللہ نے اسے اپنی طرف اٹھا لیا. تو یہ ہو بہو بائبل سے میچ کرتا ہے. بائبل میں عیسیٰ علیہ السلام فرماتے ہیں کہ میں آپ کو کوئی بھی معجزہ نہیں دکھاؤں گا, صرف سائن آف جونا. جس طریقے سے جونا, ہمارے عیسائی بھائی نے کیا بولا؟ زندہ زندہ زندہ, میں تھوڑی بولا. تو اگر یونس علیہ السلام زندہ تھے, اگر عیسیٰ نہیں مرے, وہ زندہ تھے. اور سائن آف جونا اگر ہم بولتے مردہ تھے, مطلب عیسیٰ علیہ السلام نے جھوٹ بولا. جیسا یہ کہتے 1 سیکنڈ 1 گھنٹہ ہے, پنجاب میں ہوں گا, میں تو بھائی پنجابی نہیں ہوں نا. اور یہ کتاب جو قرآن ہے سارے عالم کے لیے, صرف پنجابی کے لیے نہیں, یا صرف ہندوستانی کے لیے نہیں, صرف پاکستانی کے لیے نہیں, صرف امریکہ کے لیے نہیں, سارے عالم کے لیے. تو اگر آپ بائبل کو صحیح نظر سے پڑھیں گے,
انویسٹیگیٹ کریں گے تو بائبل میں لکھا ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے پیغمبر تھے، خدا نہیں تھے، خدا کے بیٹے نہیں تھے۔ یہ کون کہتا ہے؟ چرچ کہتی ہے، چرچ کہتی ہے، اور یہ بائبل نہیں پڑھتے، چرچ کی بات کو مانتے۔ ہم جب کہتے ہیں کرنے کا تو آپ کے پادری کو ڈیبیٹ پہ لے کے آؤ نا، کتنے پادری ہے، کتنے پریسٹ ہے دنیا میں، کتنے اوریٹر ہے، کتنے ڈیبیٹر ہے جو لاکھ کا مجمع اکٹھا کر سکتے۔ اگر دم ہے تو ڈیبیٹ کرو نا۔ جو لوگ شہرت چاہتے بولتے میں ڈاکٹر ناک سے ڈیبیٹ کروں گا، کہ میں پاگل ہوں آپ سے ڈیبیٹ کروں؟ اگر محمد علی کیشز کے لیے ایک بچہ بولتا ڈیبیٹ کروں گا، اور محمد علی ایک مارے گا مر جائیں گا، تو لوگ بولیں گے ارے بیچارے نے مارا، بچے کو مارا، برابر کہ نہیں؟ بولیں گے کیا نہیں؟ ارے بچے کو مارا۔ میں وہ الزام نہیں چاہتا ہوں، ارے ٹکر کے آدمی کو لے کے آؤ نا جس نے پی ایچ ڈی کیا ہے، جو کم از کم 50,000 اس کے تقریر کے لیے مجمع کھڑا کر سکے۔ کیوں میں بولتا ہوں 50,000؟ میری وجہ کیا ہے؟ یہ جتنے دیگر مذاہب کے ٹھیکیدار ہے، مذہب کے ٹھیکیدار ہے، وہ پیشہ بنا چکے مذہب کے نام پہ تقریر کرنا اور پیسے بنانا۔ میں نے شری روی شنکر کے ساتھ ڈیبیٹ کی تھی 2006 میں، 18 سال پہلے۔ اس ٹائم میرا ٹارگیٹ تھا کہ کم از کم 20,000 لے کے آنا، اور شری روی شنکر اس وقت دنیا کے سب سے فیمس ہندو پریچر تھے، ہزاروں لوگ انہیں خدا مانتے تھے۔ وہ ڈیبیٹ کے لیے مان گئے، میں بھی مان گیا۔ ان کے شہر میں بنگلور میں میں جاتا ہوں ڈیبیٹ کرنے کے لیے، اور دنیا نے دیکھی کیا ہو گیا۔ اس کے بعد شری روی شنکر کے بعد ایک غیر مسلم جو 50,000 کو اکٹھا کر سکتا ہے، میں کبھی چیلنج ہی نہیں کیا مجھے، کیونکہ اس کی دکان بند ہو جائیں گی آج کی تاریخ میں۔ اور ہم جانتے ہیں کہ گورنر آف سندھ جناب کامران خان تیسوری، اس نے انعام رکھا کہ اگر شری روی شنکر ڈاکٹر ذاکر نائک کے ساتھ ڈیبیٹ کرنے کو تیار ہے، وہ اسے $5 ملین دیں گے۔ اور مجھے کہا یہ بھائی جھوٹ نہیں تھا، مجھے کہا میں نے 5 تجار کو بولا 1-1 ملین دیں گے، مان گئے، بولے میں 1 ملین دوں گا، تو جھوٹ نہیں بولا تھا۔ مجھے تقریر کے بعد بولا میں نے 5 لوگ سے $1 ملین، اور اس نے پبلک میں کہا اگر شری روی شنکر ڈاکٹر ذاکر نائک سے پھر سے ڈیبیٹ کرنے کو تیار ہے تو گورنر آف سندھ ان پاکستان جناب کامران خان تیسوری $5 ملین دیں گے شری روی شنکر کو۔ اس ٹائم تو کر لیا ڈیبیٹ، اسے پتا نہیں تھا۔ ابھی آپ اس کو آئیں گے ہی نہیں ہو، اس کی دکان بند ہو جائیں گی نا۔ وہ تو اس کا بجٹ تو $5 ملین سے زیادہ ہے سالانہ، اور کرسچن مشنری ہے جن کا بجٹ $100 ملین، $400 ملین، $500 ملین ہے، بہت ہے۔ بینی ہن، مورس سیریلو، کہیے آؤ ڈیبیٹ کرو، نو پرابلم۔ یہ بچے لوگ آتے، یہ بچے لوگ کو بیچتے، ارے ہمیں ڈیبیٹ کو 2 پر بچے کو مارتا ہے، برابر نا؟ ٹکر کے آدمی کو لو، ہمیشہ جب کمپٹیشن ہوتا ہے ہیوی ویٹ، لائٹ ویٹ ہیوی ویٹ کا جھگڑا نہیں کرتا ہے کیا؟ نہیں کرتا ہے، غلط ہے بھائی۔ ہم کیا ہے؟ ہم پیغام پہنچاتے ہیں، ہر ایک کو موقع دیتے۔ آپ کے کرسچین مشنری کی تقریر میں یا ہندو جو بڑے بڑے پریسٹ ہے وہ تھوڑی دیتے، بھائی پوچھو مجھے، کوئی بھی غیر ہندو پوچھو، پوچھنے دیتے ہی نہیں، خود تقریر کرتے ہوئے چلے جاتے۔ ہم تو بھائی اوپن ہیں، کھلی نشست، کیونکہ ہم جانتے ہیں ہمارا دین حق کا ہے، ہماری کتاب قرآن حق کی ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے سورہ اسراء میں، سورہ نمبر 17 آیت نمبر 81، وَقُلْ جَاءَ الْحَقُّ وَزَهَقَ الْبَاطِلُ إِنَّ الْبَاطِلَ كَانَ زَهُوقًا۔ آپ حق اگر باطل سے ٹکراتا ہے تو باطل ختم ہو جاتا ہے۔